فرانے وقت ہے پانچ مالی سو تلکین بجے تک جلدی کیے دو تین چار پانچ آئے تھے نا اگر اس جلدی نشاندہی نہیں کرتا نا بھائی رکھوال جب وہ پیش کرتے ہیں نا اس کے بعد وہ کل تک وہ ایک دو کو پھر ہی دے گا کتنا کو بھیجا کل تین بجے تک کاروائی شروع کی